نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والله اني لاخشاكم لله واتقاكم له ولكني اصوم وافطر واتزوج النساء وارقد واتزوج النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني شكر اور تعریف اللہ تعالی کے لیے ہے. ہم اسی سے مدد چاہتے ہیں, اسی سے اپنے گناہوں کی معافی چاہتے ہیں اور اپنے نفس کی شرارتوں اور برائیوں کے مقابلے میں اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دیتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ جس کو وہ سیدھا راستہ دکھائے اسے کوئی بھٹکا نہیں سکتا, اور جس کو وہ بھٹکا دے اسے کوئی سیدھے رستے پہ لا نہیں سکتا. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. اے ایمان والو, ٹھیک ٹھیک اللہ کا تقوی اختیار کرو اور مرتے دم تک اللہ کی اطاعت پر قائم رہو. اے لوگو, اپنے رب کے غضب سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا, اسی سے اس کا جوڑا بنایا, پھر ان دونوں سے بہت سے مرد اور عورتیں پھیلا دیے. اس پالنے والے اللہ کی ناراضگی سے بچتے رہنا جس کا واسطہ دے کر تم ایک دوسرے سے اپنے حقوق مانگتے ہو, اور رشتہ داروں کے حقوق کا پاس اور لحاظ رکھو, یقین جانو وہ تمہاری نگرانی کر رہا ہے. اے ایمان والو, اللہ سے ڈرتے رہو اور جچی تلی مضبوط بات زبان سے نکالو. اللہ تمہارے اعمال کی اصلاح فرما دے گا اور گناہوں پہ معافی کا پردہ ڈال دے گا. اور جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت اور فرما برداری کریں گے وہ عظیم کامیابی سے سرفراز ہوں گے. معزز خواتین, اس وقت جو عبارت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے یہ خطبہ نکاح کی عبارت ہے. شادی کے موقع پر مسنون خطبے میں یہ الفاظ پڑھے جاتے ہیں. یہ الفاظ کیا ہیں اور یہ ہمیں کیا یاد دلاتے ہیں, اور یہی الفاظ اس موقع پر کیوں پڑھے جاتے ہیں؟ حقیقت یہ ہے کہ مسلمان ہونا صرف نماز روزے کا تقاضا ہی نہیں کرتا. اسلام زندگی سے موت تک اور موت کے بعد پیش آنے والے تمام واقعات, تمام حالات اور تمام چیزوں کے بارے میں ہماری رہنمائی کرتا ہے. جہاں وہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حقوق کیا ہیں, وہاں وہ ہمیں یہ بھی بتاتا ہے کہ اس کے بندوں اور اس کی مخلوق کے حقوق کیا ہیں. جہاں اس نے یہ بتایا کہ بچے کی پیدائش کے بعد کیا کرو, اور جہاں یہ بتایا کہ مرنے والے کو دنیا سے رخصت کیسے کرو, وہاں اس نے یہ بھی بتایا کہ شادی کے موقع پر تم کس طریقے کا اور کس رویے کا مظاہرہ کرو, اور شادی کے بعد شوہر اور بیوی کے ایک دوسرے پر کیا حقوق اور فرائض عائد ہوتے ہیں. انہی حقوق و فرائض کی یاد دہانی کے لیے دراصل یہ خطبہ پڑھا جاتا ہے. ابتدا کچھ یوں ہوتی ہے, ان الحمد للہ, بے شک تعریف اللہ کے لیے, شکر اللہ کے لیے. کیوں؟ اس کے لیے کیوں؟ اس لیے کہ خوشی کے موقع اور زندگی میں مسرتوں کے واقعات یہ سب دراصل اللہ تعالی کی رحمت اور اللہ کی طرف سے آتے ہیں. شادی ایک خوشی کا موقع ہے. خوشی کے موقع پر انسان ہر اس شخص کو یاد کرتا ہے جس سے اسے محبت ہوتی ہے, جس کا اس کے دل میں کوئی مقام ہوتا ہے, کیونکہ انسان شیئر کرنا چاہتا ہے. لیکن ایسے موقع پر اللہ تعالیٰ کی یاد
اور اس کی تعریف، آخر وہ کیوں؟ اس لیے کہ ایمان تقاضا کرتا ہے اس بات کا کہ سب سے پہلے اس کا شکر ادا کیا جائے جس نے ہمیں یہ سب کچھ دیا۔ اگر ہم اپنے آپ پر غور کریں تو ہمیں اس حال میں کس نے بنایا؟ ہم خود سے تو نہیں بنے۔ اگر یہ گلاس خود نہیں بن سکتا، اگر یہ کپڑا خود نہیں بن سکتا، تو میرا یہ وجود خود کیسے بن سکتا ہے؟ اور پھر میرا یہ وجود اس گلاس سے اور اس میز سے اور اس درخت سے اور اس عمارت سے بہت مختلف ہے۔ یہ جتنی بھی چیزیں ہیں ان کے اندر احساسات اور جذبات نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا اور صرف گوشت پوست اور ہڈیوں کا مجموعہ نہیں بنایا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر سوچ اور عقل رکھی، دل رکھا، جذبات رکھے، خوشی کا احساس رکھا، غم کا احساس رکھا، پھر اس کے اندر کچھ ضروریات رکھی، پھر ان ضروریات کو پورا کرنے کے بہترین اور خوبصورت طریقے رکھے۔ آپ دیکھیے کہ ہم روز کھانا کھاتے ہیں، کھانا ہم جب بھی کھا سکتے ہیں جب ہمیں بھوک لگتی، اگر ہمیں بھوک کا احساس نہ ہو تو ہم کھانا نہیں کھا سکتے۔ ہم پانی جیسی نعمت کو بھی انجوائے نہیں کر سکتے اگر ہمیں پیاس نہ ہو، اگر اس کی طلب نہ ہو۔ اسی طرح شادی بھی انسان کی ایک ضرورت ہے، انسان کی فطرت کا ایک تقاضا ہے، نسل انسانی کو بڑھانے کا ایک ذریعہ ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے اس سلسلے کو صرف میکینیکل نہیں رکھا، بلکہ انسان کے اندر جذبات اور احساسات رکھے اور ان خوبصورت جذبات کے ساتھ اس تعلق کو خوبصورت بنایا۔ اللہ تعالیٰ چاہتے تو سب انسانوں کو بغیر جذبات کے پیدا کر دیتے، جیسے پتھر پیدا کیے انسان بھی ایسے ہو سکتے تھے، لیکن انسان کے اندر جذبات کا ہونا اس کے لیے ایک بہت ہی خوبصورت چیز ہے، ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ پھر ان جذبات کی تسکین کا ایک احسن اور خوبصورت موقع عطا کرنا، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے۔ اس لیے شادی جو لفظی خوشی کا ہے، تو اس خوشی کے موقع پر انسان سب سے بڑھ کر اس کا شکر ادا کرے، اس کی تعریف کرے جس نے یہ موقع انسان کی زندگی میں پیدا کیا۔ ورنہ آپ دیکھیے کہ انسان اپنی سی کوشش کتنی بھی کرتا ہے، لیکن ہوتا جب ہی ہے یہ سب جب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے۔ اس لیے اس موقع پر اس کو یاد رکھنا اور اس کا شکر ادا کرنا لازم ہے۔ ان الحمد للہ، ہم اسی کے شکر گزار ہیں جس نے ہمیں یہ سب کچھ دیا، اس لیے کہ ہمارے کرنے سے یہ سب وجود میں نہیں آیا، ہمارے بنانے سے نہیں بنا، خود سے خود بھی نہیں بنا، اسی کے دینے سے، اسی کے بنانے سے ملا، لہذا ہمارا شکریہ اسی کے لیے۔ اور پھر یہ ہے کہ اس کا وعدہ ہے کہ جو شکر ادا کرے گا میں اس کو اور نعمت عطا کروں گا۔ اور پھر صرف تعریف اور شکر ہی نہیں، نستعینہ، ہم اس سے مدد چاہتے ہیں۔ اگر دیکھا جائے تو انسان اپنی حیثیت میں کمزور بھی ہے، ہم اپنے آپ کو کتنا بھی سیکیور کریں لیکن کسی نہ کسی خطرے کی زد میں ہیں ہم، اور سب سے بڑا خطرہ تو خود ہماری زندگی کے خاتمے کا ہے۔ انسان اپنی طرف سے جتنی بھی کوشش کرتا ہے لیکن ہمیشہ اس کی زندگی میں ایک نہ ایک خوف ضرور رہتا ہے کہ یہ چیز مجھ سے چھن نہ جائے۔ اسی طرح جب خوشی ملتی ہے تو اس موقع پر بھی ایک فکر ہوتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ شادی کے جو دن قریب آتے ہیں، ماں باپ جہاں ایک طرف خوش ہوتے ہیں بچوں کی شادی پر، جن کی شادی ہوتی ہے وہ خوش ہوتے ہیں، تو ساتھ ہی ایک انجانا سا خوف بھی ہوتا ہے کہ معلوم نہیں کیا ہوگا۔ اور یہ صرف کسی ایک آدھ انسان میں نہیں، ہر ایک کے ساتھ ایسا ہوتا ہے۔ ہر خوشی کے اندر ایک غم چھپا ہوا ہوتا ہے، ایک فکر اور ایک انجانا سا خوف ضرور ہوتا ہے۔ ایسے میں انسان اپنی خوشی کو بھی پوری طرح انجوائے نہیں کر سکتا جب تک کہ وہ کسی پر پوری طرح بھروسہ نہ کرے، اپنے معاملات کسی اور کے حوالے نہ کر دے۔ اور وہ اللہ رب العزت سے بڑھ کر کون ہو سکتا ہے جو ایسے موقعوں پر انسان کی مدد کرے؟ تو اس لیے اس موقع پر جب ہم کہتے ہیں کہ ہم اس سے مدد چاہتے ہیں، تو گویا اپنے غم، اپنی پریشانیاں اور اپنی فکریں اس کے حوالے کرتے ہیں، اس سے اچھی امید رکھتے ہیں کہ ہم اپنی کوشش کے بعد اس پر توقع رکھتے ہیں کہ وہ ہمارے حالات کو درست رکھے گا اور اس موقع کو بخیر و خوبی نبھائے گا۔ وہ نستغفرہ، اور ہم اس سے بخشش بھی طلب کرتے ہیں، معافی بھی چاہتے ہیں کہ وہ تو ہمیں نعمتیں دیتا ہے لیکن ہم اسی کو بھول جاتے ہیں، وہ خوشیاں دیتا ہے لیکن خوشی کے موقع پر بھی ہم اسی کو فراموش کر دیتے ہیں۔ آپ دیکھیے کہ اگر زندگی میں ہم کسی کے ساتھ اچھا کریں، ہم کسی کو کچھ دیں، تو جواباً قدرتی طور پر ایک شکریہ کی توقع رکھ بیٹھتے ہیں۔ اور یہ اخلاق کا تقاضا بھی ہے کہ جو احسان کرے، جو ہمارے ساتھ بھلائی کرے، ہم اس کا شکریہ ادا کریں۔ ایک بنیادی اخلاق کی بات ہے۔
अगर हम एक इंसान का शुक्रिया अदा करने का सोचते हैं जिसने हमारे साथ अच्छा किया, तो जिस रब ने ये जिस्म दिया, ये वजूद दिया, ये देखने की कुव्वत दी, ये सुनने की कुव्वत दी, ये बोलने की कुव्वत दी, आखिर उसी का शुक्रिया अदा नहीं किया जाएगा? और सबसे बढ़कर शादी का ये मौका अता किया, और फिर इन खुशियों को एंजॉय करने के लिए हमें दिल और जज्बात और एहसास दिए। दुनिया में कितने ऐसे लोग हैं कि जिनके पास जिस्म तो होता है लेकिन उनका दिमाग काम नहीं करता, वो अपने होश हवास खोए हुए होते हैं, उन्हें नहीं पता ये दिन है या रात है, उन्हें नहीं पता ये खुशी का मौका है या गम का मौका है। वो खुशी के मौके पर रोना शुरू कर देते हैं बाज़ुकात, और गम के मौके पर हंसना शुरू कर देते हैं। ऐसी बहुत सी मिसालें दुनिया में मौजूद हैं, लेकिन अगर उसने हमें ये सारे एहसासात दिए कि खुशी के मौके पर खुश होने की तौफीक दी, हंसने के मौके पर हंसने की हिम्मत दी, तो ये उसका एहसान है हम पर। इसमें हमारा अपना कोई कमाल नहीं। एक लम्हे की देर हो सकती है कि हमारा दिल हरकत करना बंद कर दे और ये सारे एहसासात खत्म होकर रह जाए। एक लम्हे के लिए एक सेल का डिसऑर्डर हमारे सारे सिस्टम को बर्बाद करके रख दे। हम तो इतने कमजोर हैं, अपनी सांस अपने हाथ में नहीं कि कब आते आते रुक जाए, तो हम दोबारा ढेरों ढेर मशीनें लगा के भी अपने आप को चला नहीं सकते। एक वक्त आता है कि वो सब भी जवाब दे जाती हैं, और बिलआखिर हम उसी के मोहताज हो जाते हैं जिसने ये सब कुछ दिया, जब तक चाहे दे और जब चाहे ले ले। इसलिए जब वो नेमत दे तो हमारा फर्ज बनता है कि हम उसका शुक्र अदा करें। हमारा अखलाक का तकाजा है कि उस देने वाले को नहीं भूलें। वनऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना, और शादी के मौके पर यह बात भी याद दिलाई गई कि अपने नफ्स के शर से अपने आप को बचाओ और अपने आप को अल्लाह के हवाले करो। हकीकत यह कि जब तक इंसान तन्हा जिंदगी बसर करता है, अपने आप पर होता है, अपने उन पर होता है, तो वो जैसे चाहे रहे, वो जब चाहे खाए पिए, जब चाहे सोए, जब चाहे जागे, जब चाहे जो जी चाहे करे, बहुत सी आजादी होती है उसके पास। और हर चीज में जब वो अपनी मर्जी करना चाहता है तो कर भी सकता है। वो साफ रहे, वो गंदा रहे, वो घर में रहे, वो घर से बाहर रहे, वो कुछ भी करे। बाज़ुकात तो उसके इन रवैयों से दूसरों को ज्यादा तकलीफ नहीं होती, अगरचे माँ बाप कंसर्न होते हैं, लेकिन एक हद तक। लेकिन जब शादी हो जाती है और दो लोग एक बॉन्ड में बन जाते हैं, तो फिर ये दुनिया का एक ऐसा रिश्ता वजूद में आता है कि जिसमें आपकी आजादी किसी न किसी हद तक जरूर मुतासर होती है। आपको बहुत सी चीजें अपने लिए नहीं, दूसरे की खुशी के लिए करनी पड़ती हैं, और ये उसी वक्त हो सकता है जब आप सैक्रिफाइस करना जानते हो। और सैक्रिफाइस वही शख्स कर सकता है जो अपने नफ्स को कंट्रोल कर सके। बहुत सी ऐसी बातें जो अच्छी नहीं लगती, वहां खामोशी इख्तियार कर ले, और बाज़ुकात ऐसी जगहों पर दूसरे के साथ शेयर करने के लिए हंस दे जबकि अपना दिल हंसने को न कर रहा हो। किसी मौके पर दूसरे के साथ गम शेयर करे जबकि अपने दिल में कोई ऐसा एहसास न हो। इसलिए कि अब जिंदगी में दो लोग इकट्ठे हुए, और दो लोगों का बाहम इकट्ठा होना, और फिर डिफरेंट बैकग्राउंड के साथ, एक कहीं पला बड़ा है, दूसरा कहीं से पैदा हुआ है, किसी माहौल से उठा है, दोनों की आदतों में, दोनों के सोच में, दोनों की बोल में, बहुत पसंद नापसंद में बहुत कुछ फर्क है। पहले आप अपनी मर्जी से सोते जागते हैं, अब आपको दूसरे की मर्जी का भी ख्याल करना है। पहले आप सिर्फ अपनी मर्जी का खाना चाहते हैं, अब आपको दूसरे की मर्जी के साथ भी चलना है। बहुत से सैक्रिफाइसेस, खाने पीने से लेकर सोने जागने से लेकर पहनने ओढ़ने से लेकर, जिंदगी के बहुत से मौके ऐसे आते हैं कि जहां आपको कुर्बानी करना पड़ती है, जब जाकर आप दूसरे को खुशी दे सकते हैं। और ये कुर्बानी वही कर सकता है जो अपने नफ्स के शर से बच जाए। इसीलिए इस मौके पर वनऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना, और फिर ये कि नफ्स का शर सबसे बड़ा क्या होता है कि इंसान अपने आप को दूसरे से बेहतर समझे। जैसे शैतान ने रोजे अव्वल कहा था, अना खैरुम मिन्हु, मैं उससे ज्यादा बेहतर हूँ। नफ्स का तकब्बुर। जो शौहर और बीवी एक दूसरे के साथ मिलकर चलते हैं, तो फिर बाहम एक दूसरे के साथ एक दूसरे की रियायत रखनी चाहिए। और अगर दोनों इस एहसास में जी रहे हैं कि मैं उससे अच्छा हूँ, दूसरा समझता मैं उससे अच्छा हूँ, तो फिर हकीकत में कोई भी अच्छा नहीं। क्योंकि अगर आप सिर्फ इस बात को प्रूव करने में लगे हुए कि मैं दूसरे से ज्यादा बेहतर हूँ और अपनी ही बड़ाई जताने में लगे हुए हैं, तो उस ताल्लुक में और उस रिश्ते में कोई खैर नहीं। इसलिए ऐसे मौके पर नफ्स का शर यह कि इंसान दूसरे के मुकाबले में आजजी का रवैया अख्तियार करे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन वो लोग मेरे करीब होंगे कि जिनके अंदर आजजी होगी, जो अपने आजजी से कंधे झुकाने वाले होंगे, दूसरों के लिए नर्म होंगे, जो मोहब्बत करने वाले होंगे
اور لوگ ان سے محبت کرتے ہوں گے. اس شخص میں کوئی خیر نہیں جس کے اندر محبت نہیں, جو محبت دینا نہیں جانتا, جو محبت لینا نہیں جانتا. اس لیے کہ محبت وہ خوبصورت تعلق ہے انسانوں کے بیچ میں جس سے زندگی میں خوشیاں آتی ہیں. اور یاد رکھیے, جب تک آپ دیتے نہیں آپ پا نہیں سکتے, آپ اس کو انجوائے بھی نہیں کر سکتے. اور شوہر اور بیوی کا تعلق تو ہے ہی بہت حد تک محبت پر قائم, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, دو محبت کرنے والوں کے لیے نکاح سے بہتر کوئی چیز نہیں پائی گئی. اور اگر یہ رشتہ جو محبتیں پیدا کرتا ہے اور محبت کی بنا پر ہو تو اس محبت کو قائم بھی رہنا چاہیے. اور یہ محبت محض جذباتی محبت نہیں, اس سے آگے بڑھ کر گہری انسانی ہمدردی پر مبنی محبت ہونی چاہیے, جس میں ایک دوسرے کے دکھ درد کا گہرا احساس بھی موجود ہو. تو اس لیے اس موقع پر یہ دعا مانگی گئی کہ یا اللہ, ہم اپنے نفس کے شر سے اپنے آپ کو بچا کر تیرے سپرد کرتے ہیں, تو ہمیں سیدھے رستے پر لگا اور ہم سے وہ کام لے جس سے تو راضی ہو جائے اور جس سے تیرے بندوں کو خیر و بھلائی پہنچے. پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اس خطبے میں کلمہ شہادت ہے کہ اس موقع پر انسان پھر اس بات کو یاد رکھتا ہے کہ میں اپنے بنانے والے, اپنے خالق, اپنے رازق کو اپنا رازق مانتا ہوں اور اسی کو عبادت کے لائق سمجھتا ہوں. اور اسی طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ماننے کو بھی اس موقع پر دہرایا جاتا ہے کہ میں اپنی عملی زندگی کے بارے میں ان سے رہنمائی لوں گا. یہ بات ایک ہسٹوریکل فیکٹ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے کامیاب ترین انسان تھے. جب بھی ہم کامیابی کی باتیں پڑھتے ہیں تو مختلف لوگوں کی بایوگرافیز وغیرہ پڑھتے ہیں, یہ دیکھتے ہیں کہ اچھا فلاں شخص نے کامیاب زندگی کیسے گزاری. ہر شخص کے اندر ایک شوق ہوتا ہے کہ میں بھی ایک اچھی زندگی گزاروں, ایک کامیاب زندگی گزاروں. تو اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ آپ ایک کامیاب انسان تھے, تو پھر ان سے رہنمائی حاصل کرنا اور اپنی زندگی کو ان کے بتائے ہوئے طریقوں پر گزارنا ہی کامیابی کا راز ہو سکتا ہے. اس لیے خاص طور پر اس موقع پر ان دو باتوں کو پھر دہرایا جاتا ہے, ایمان کی تجدید ہوتی ہے اور اس کا اقرار کیا جاتا ہے, تاکہ انسان اپنی آئندہ زندگی میں ایک دوسرے کا بندہ بن کر نہ رہ جائے, بلکہ جس کا بندہ ہے اسی کا بندہ بنے اور اپنی زندگی کو انہی کی رہنمائی میں بسر کرے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ تین آیات ہیں اور تینوں آیات میں چار دفعہ اللہ کے تقویٰ کا حکم ہے. اے لوگو, جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو جیسا ڈرنا چاہیے, اور تمہیں موت نہ آئے مگر یہ کہ تم مسلمان ہو, اللہ کے اطاعت گزار ہو. شادی کے موقع پر بار بار اس بات کی نصیحت کہ خدا کا خوف کرو, اللہ سے ڈرو. ہاں, اس لیے کہ انسانی تعلقات اس وقت تک درست نہیں ہو سکتے جب تک انسانوں کے اندر خدا کا خوف نہ ہو, اپنے سے بڑی ایک ہستی کا ڈر نہ ہو دل میں کہ وہ ہمیں پوچھے گا اور وہ ہمیں پکڑنے پر پوری طرح قادر ہے. عموماً ہم سمجھتے ہیں جب ہم میں سے مثلاً شادی کے بعد شوہر اور بیوی دونوں میں سے کوئی ایک دوسرے پر زبردستی کر سکتا ہے, تو بعض اوقات ہم سمجھتے ہیں کہ ہم دوسرے پر دھونس دھاندلی کر کے اور اپنا روب جما کے اپنا کام نکلوا سکتے ہیں یا زبردستی کام لے سکتے ہیں. یہ بعض اوقات تعلقات کی خرابی میں دیکھا گیا ہے کہ دونوں ایک دوسرے پر الزام تراشی کرتے ہیں یا ایک دوسرے پر جھوٹی تہمت لگاتے ہیں یا ایک دوسرے کو پریشان کرتے ہیں یا ایک دوسرے کے ساتھ خیانت کرتے ہیں اور وفاداری نہیں برتتے. تو ایسے موقع پر بار بار جو نصیحت کی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ دیکھو, اللہ سے ڈرنا, خدا کا خوف کرنا. اور اگر دل میں اللہ کا خوف ہو تو انسان زبان سے سچی بات ہی نکالے گا, ایک دوسرے پر جھوٹا الزام نہیں لگائے گا, ایک دوسرے کو بلا وجہ تکلیف نہیں دے گا, ناروا اور ناجائز بات نہیں کرے گا, کیونکہ اسے پتا ہے کہ اسے اپنے رب کے پاس واپس پلٹنا ہے اور اسے اس کی جواب دہی کرنا ہے. اور پھر خاص طور پر یہاں پر فرمایا کہ دیکھو, اپنے رب سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا, اسی سے اس کا جوڑا بنایا. اللہ تعالیٰ چاہتے تو انسان اور جانور کا جوڑا بنا سکتے تھے, یعنی مثلا مرد انسانوں میں ہے تو عورت جو ہے وہ جانوروں میں ہوتی, یا مرد جانوروں میں سے ہوتا اور عورت انسان ہوتی, تو آپ دیکھتے کہ وہ جوڑے کیسے جوڑے ہوتے. انسان جس طرح انسان سے مانوس ہو سکتا ہے, اس طرح کسی اور نسل سے تو نہیں ہو سکتا. حیرت ہوتی ہے انسان کی تخلیق پر, ہیں دونوں انسان لیکن دونوں ایک دوسرے کے لیے کس طرح پرفیکٹلی بنائے گئے ہیں, کہ ایک دوسرے کو کمپلیٹ کرتے ہیں یا ایک دوسرے کے لیے ایک مکمل سکون اور خوشی کا سبب ہے. ہیں دونوں انسان لیکن دونوں کو ڈفرنٹ بنایا. یہ ڈفرنس کس نے پیدا کیا؟ ماں کے پیٹ میں جب لڑکی یا لڑکا پیدا ہوتا ہے تو کون جا کے وہاں پر دیکھتا ہے کہ اب کیا بنانا چاہیے؟ وہ کون انسٹرکشنز دے رہا ہوتا ہے, اس کو لڑکی بننا ہے اور اس کو لڑکا بننا ہے؟ یہ دونوں کے درمیان کا فرق کس کی طرف سے ہوتا ہے؟ یہ اسی کی طرف سے ہے, اس لیے اس نعمت پر بھی اسی کا شکر ادا کرنا چاہیے.
اور پھر آخری آیت میں بھی یہی فرمایا گیا کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو اور سیدھی بات کیا کرو، کیونکہ بہت سے تعلقات کی خرابی باتوں کے ہیر پھیر سے ہوتی ہے، دل میں کچھ، زبان پہ کچھ، مرضی کچھ، کہنا کچھ، ہیلے بہانوں سے ادھر ادھر کی باتیں بنا کے معاملات کو خراب کرنا۔ تو خصوصی طور پر یہاں پر قولو قولن سدیدہ کی بات کی گئی۔ قولن سدید عربی زبان میں اس بات کو کہتے ہیں جس میں نہ تو مبالغہ رائی ہو، یعنی نہ اس کو حد سے بڑھایا گیا ہو اور نہ ہی حد سے گھٹایا گیا ہو، جو بات جتنی ہو جیسی ہو ویسی ہی کی جائے، قولو قولن سدیدہ۔ عموماً آپ دیکھیں شادی کے بعد تعلقات کیوں خراب ہوتے ہیں؟ جب بعض اوقات بات چھوٹی سی ہوتی ہے اس کو بہت بڑی کہانی بنا کے پیش کیا جاتا ہے، بعض اوقات کسی کی اچھی بات کو بھی الٹے معنی دیے جاتے ہیں، بعض اوقات کسی کی بری بات کو کچھ اور ہی رنگ دے دیا جاتا ہے۔ تو جس کے دل میں خدا کا خوف اور وہ ایک کی بات دوسرے تک پہنچانے میں پوری امانت سے کام لے، آنیسٹلی ایک بات کو دوسرے تک پہنچائے، جہاں ضرورت ہو اتنی ہی بات کرے، فالتو بات نہ کرے، کسی کے اوپر الزام نہ لگائے، تو یہی چیز ہو سکتی ہے کہ جس سے انسان شادی کے بعد ایک خوشگوار زندگی بسر کر سکتا ہے۔ اور پھر آخر میں فرمائے کہ اطیع اللہ و اطیع الرسول، کہ اللہ اور رسول کی اطاعت کرو، من یطع اللہ و رسولہ، جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا، فقد فاز فوزا عظیما، وہ عظیم شان کامیابی حاصل کرے گا، یعنی دنیا میں اور آخرت میں۔ کیونکہ آخرت کا ذکر اس لیے کرنا ضروری ہے کہ ہر چیز کا جوڑا ہوتا ہے نا، جیسے دن کا جوڑا رات ہے، اندھیرے کا روشنی ہے، ہر چیز اگر آپ غور کریں تو پیئرز میں ہے، تو دنیا کا جوڑا بھی تو کوئی ہونا چاہیے نا، تو دنیا کا جوڑ جو ہے وہ آخرت ہے۔ یہ زندگی صرف ایک سائڈ کی نہیں، دوسری اس کا لازمی نتیجہ ہے، جیسے ہر بگننگ کا ایک اینڈ ہوتا ہے، تو اسی طرح اس لائف کا اینڈ صرف اس دنیا تک نہیں ہے، اس زندگی کے بعد دوسری زندگی، تو اس زندگی کی خوشی بھی جبھی ہو سکتی ہے جب انسان اللہ اور اس کے رسول کی بات کو اہمیت دے۔ تو اس میں ہم چند ایک باتیں میں مختصراً کروں گی کہ شوہر اور بیوی کو ایک دوسرے کے ساتھ اللہ اور رسول کی تعلیمات کے مطابق کیسے زندگی بسر کرنی چاہیے، دونوں کے ایک دوسرے پر کیا حقوق اور فرائض ہیں۔ سب سے پہلے تو مردوں کو یہ حکم دیا گیا کہ بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، ان کے ساتھ بھلے طریقے سے زندگی بسر کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر ایک بڑے اجتماع کو خطاب کرتے ہوئے ہدایت فرمائی، لوگوں سنو، عورتوں کے ساتھ اچھے سلوک سے پیش آؤ، کیونکہ وہ تمہارے پاس قیدیوں کی طرح ہیں، تمہیں ان کے ساتھ سختی کا برتاؤ کرنے کا کوئی حق نہیں، سوائے صورت کے کہ جب ان کی طرف سے کھلی ہوئی نافرمانی سامنے آئے۔ پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، دیکھو سنو، تمہارے کچھ حقوق تمہاری بیویوں پر ہیں اور تمہاری بیویوں کے کچھ حق تم پر ہیں، ان پہ تمہارا حق یہ ہے کہ وہ تمہارے بستروں کو ان لوگوں سے نہ روندوائیں جن کو تم ناپسند کرتے ہو، تمہارے گھروں میں ایسے لوگوں کو نہ آنے دیں جن کا آنا تمہیں پسند نہ ہو، اور سنو، ان کا تم پر یہ حق ہے کہ تم انہیں اچھا کھلاؤ اور اچھا پہناؤ، یعنی شوہر کی ذمہ داریوں میں سے ہے کہ بیوی کے لیے اپنی کمائی میں سے اچھے کھانے پینے کا اہتمام اور انتظام کرے۔ پھر اسی طرح دوسرا حکم یہ دیا گیا کہ شوہر اپنی بیوی سے اچھا گمان رکھے، اس کے بارے میں اچھی سوچ رکھے۔ اگر غور کیا جائے تو ہمارے کسی بھی انسان کے ساتھ تعلقات کی بنیاد ہماری تھنکنگ پر ہے کہ ہم اس کے لیے کیا سوچتے ہیں۔ اگر کسی کے لیے ہماری سوچ اچھی ہے تو جب ہم اس سے ملاقات کریں گے تو ہمارا بول بھی اچھا ہوگا، اسے دیکھتے ہی ہم خوش ہو جائیں گے۔ آپ دیکھیں کہ جس انسان سے ہم محبت کرتے ہیں، جس کو اچھا سمجھتے ہیں، بات ساری سوچ کی ہے، جس کے بارے میں ہم جیسا سوچتے ہیں وہ ہمیں ویسا ہی نظر آتا ہے۔ اچھا سوچتے ہیں تو اس کی ہر بات اچھی نظر آئے گی، اس کی خامیاں بھی اچھی لگیں گی۔ اور اگر کسی کے لیے ہمارا دل برا ہے، خواہ وہ بےچارا کتنا بھی اچھا ہو، وہ ہمیں تو اچھا نہیں لگے گا۔ اس لیے بہترین اصول یہ دیا گیا کہ شوہر اپنی بیوی کے بارے میں اچھا گمان رکھے، اچھی سوچ رکھے، اور پھر اچھی سوچ کے ساتھ نبھانے کی کوشش کرے۔ یہاں تک فرمایا گیا کہ فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فَأَسَاءَ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلُ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا، کہ اگر بیوی تم کو ناپسند بھی ہے، كَرِهْتُمُوهُنَّ، ان سے کراہت بھی ہے تم کو، تو پھر بھی ایک دم کاٹ کے مت پھینکو، کہ اگر تمہارے پاس طلاق کا حق ہے تو صرف رشتے کو ختم کر کے اور تعلق کو ختم کر کے نہیں چھوڑو۔ فَأَسَاءَ تَكْرَهُوا شَيْئًا، ہو سکتا ہے ایک چیز تمہیں اچھی نہ لگتی ہو، وَيَجْعَلُ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا، اور اللہ تعالیٰ اسی میں تمہارے لیے بہت اچھائی رکھ دے۔ آپ دیکھیے کہ کوئی بھی انسان دنیا میں ایسا نہیں ہو سکتا جس کی ساری باتیں ہم کو اچھی لگتی ہوں، کہ 100% ہمیں وہ پسند ہو،
ہر اچھے سے اچھے انسان میں کوئی نہ کوئی چیز ایسی ہو جاتی ہے جو ہمیں اچھی نہیں لگتی. کہیں بھی آپ دیکھ لیجئے، مثلا ماں اور بچوں کا تعلق جو ہے، یعنی پیرنٹس اور بچوں کا تعلق، دونوں ایک دوسرے کو بہت چاہتے ہیں، لیکن کوئی نہ کوئی پوائنٹ ایسا آ جاتا ہے کہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ اختلاف بھی کرتے ہیں اور کوئی چیز نہیں ایک دوسرے کی اچھی لگتی. اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ اگر بچوں کی کوئی ایک بات اچھی نہیں لگتی تو آپ انہیں کاٹ کے کہیں پھینک آئیں، یہ تو نہیں ہو سکتا. اسی طرح بہن بھائیوں میں آپ دیکھیں، بعض اوقات بہن بھائیوں کے آپس میں بہت بنتی ہے، لیکن کوئی ایک ایسا پوائنٹ ہوتا ہے جس پہ نہیں بنتی، اس ناگواری کے ساتھ بھی ہم گزارا کرتے ہیں. ہم یہ تو کبھی نہیں سوچتے کہ ہم ایک دوسرے سے کبھی ملیں گے نہیں. نہیں، کاٹ نہیں سکتے. انسان الگ ہو کے اکیلے زندگی نہیں بسر کر سکتا. اس زندگی میں کوئی خوشی نہیں کہ جو صرف آپ اپنی ہی ذات میں گزار رہے ہوں، کیونکہ انسان انسان کے لیے خوشی کا باعث ہوتا ہے. پھر اس کے بعد آپ دیکھیے کہ آپ کسی کے ساتھ بھی دوستی رکھتے ہیں، اس میں بھی آپ دیکھیے کہ دوست کی ہو سکتا ہے 99 باتیں آپ کو بہت اچھی لگتی ہیں اور ایک بات آپ کو نہیں اچھی لگتی ہو، تو کیا ایک بات کی وجہ سے آپ دوستی ختم کر کے رکھ دیں گے؟ اسی طرح شوہر اور بیوی میں بھی بہت سی وہاں مماثلتیں ہوتی ہیں، بہت سی باتیں ایک دوسرے کی اچھی لگتی ہیں، لیکن کچھ باتیں ایسی ضرور ہو سکتی ہیں کہ جو اچھی نہیں لگتی. اب اگر اچھی نہیں لگتی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ فوراً ہی ایک دوسرے سے دل برا کر لیا جائے اور مایوس ہو جایا جائے اور ایک دوسرے کے ساتھ نبھانے کی کوشش نہ کی جائے. نہیں، نبھانے کی کوشش کی جائے. اور اس میں خاص طور پر مرد کو حکم دیا جا رہا ہے کہ خواہ تمہیں عورت اچھی نہ بھی لگے تو بھی تم فآسان تک رہو، امید رکھو، ہو سکتا ہے ایک چیز تمہیں پسند نہ ہو اور اللہ اسی میں کوئی بھلائی رکھے. کیونکہ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ بیوی کی کوئی عادت پسند نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ اسے اتنے اچھے بچے دیتا ہے، ان بچوں کی وجہ سے انسان کو سارے غم اور دکھ بھول جاتے ہیں. بعض اوقات اس کی یعنی ایسی فیتھفل ہو سکتی ہے، اتنی کیئرنگ ہو سکتی ہے، لونگ ہو سکتی ہے. کیا ہوا اگر کہیں شکل میں یا کسی اور عادت میں کوئی چیز ایسی ہے جو پسند نہیں آ رہی، ایسی چیزوں کو انسان اگنور کر دے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی مومن اپنی مومنہ بیوی سے نفرت نہ کرے. اگر بیوی کی کوئی عادت اس کو پسند نہیں تو ہو سکتا ہے دوسری اس کو پسند آ جائے. پھر اسی طرح اگلا حکم جو دیا گیا شوہر کو وہ کیا ہے کہ معاف کرنا سیکھے، چھوٹی موٹی باتوں کو معاف کرتا رہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم و اولادکم عدوا لکم فاحذروہم وان تعفوا وتصفحوا وتغفروا فان اللہ غفور الرحیم. اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تمہاری بیویاں اور تمہارے بچے تمہارے دشمن ہو سکتے ہیں، ان سے احتیاط برتو، لیکن اگر تم معاف کر دو، درگزر کرو اور چشم پوشی سے کام لو، یعنی اگنور کر دو، تو یقین رکھو اللہ تعالیٰ بہت غفور الرحیم ہے. اب دیکھیں قرآن پاک میں معاف کرنے کے لیے تین لفظ آتے ہیں اور وہ تینوں یہاں پر اکٹھے کر دیے گئے کہ اگر بیوی یا بچوں کی طرف سے دشمنی والا بھی رویہ سامنے آئے تو بھی کیا ہے، بدلہ لینے پہ نہ تل جاؤ، انتقام نہ لو، دل میں گرج نہیں پال لو، بلکہ کیا کرو، معاف کر دو. اسی میں خوشیاں ہیں، کیونکہ ہر انسان سے کوئی غلطی ہو جائے. اگر انسان ایک ایک غلطی چن چن کے اپنے رکھے کہ فلاں موقع پر ایسا کہا تھا، ایسا کیا تھا، یوں بیٹھے تھے، یوں کھڑے ہوئے تھے، یہ بولا تھا، وہ پوری لسٹ بنا کے زندگی میں ساتھ ساتھ رکھے، تو گزارا نہیں ہو سکتا. بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ چھوٹی موٹی باتوں کو خوب یاد رکھتے ہیں. اب کیا ہے، جب کبھی لڑائی شروع ہوئی، جب کبھی آپس میں اختلاف شروع ہوا، ڈے ون سے شروع ہوئے، وہ شادی کے دن ہی ہوا تھا، پھر اگلے دن ہی ہوا تھا، پھر وہ پوری جو لسٹ ہے وہ دہرائی جاتی، اور پھر جو جو زندگی گزرتی جاتی ہے وہ لسٹ لمبی ہوتی جاتی ہے، اور پچھلے سارے شکوے شکایات جو ہیں وہ ایک دوسرے سے کیے چلے جاتے ہیں. معاف کرنے کا مطلب یہ ہے، یہاں پر یہ جو لفظ آیا ہے عفو کا، اس کا مطلب ہے ٹا دینا، اور صف کا لفظ مطلب ہوتا ہے اس طرح مٹانا کہ کوئی نشان بھی باقی نہ رہے. یعنی ایسا معاف کرو کہ بس بھول جاؤ کہ کوئی بات کبھی ہوئی تھی. کبھی بھی کسی اختلاف میں پچھلی باتیں یاد نہ کرو، کیونکہ یہ بالکل ایسا ہی ہے کہ جیسے اگر کسی کو مثلا کوئی زخم ہو گیا، تو جب زخم ہوتا ہے تو آپ کو اس کو ہیل ہونے کے لیے انتظار کرنا پڑتا ہے. اگر کوئی شخص ذرا سا ہیل ہونے لگے پھر اس کو اوپر سے پھر اسکریچ کر دے، تو آپ دیکھیں گے کہ ساری زندگی بھی ہیل نہیں ہو سکتا. اس لیے ایسے موقعوں پر پچھلی باتیں بس مٹا دو، بھلا دو، گویا ہوئی نہیں تھی، اور وقتی جھگڑے کو نپٹو اور آگے چلو. اس لیے کہ انسان اگر ان چیزوں میں پڑ جائے تو پھر کوئی بھی شخص معاف کیے جانے کے قابل ہی نہیں، اس لیے کہ کوئی بھی فرشتہ نہیں، ہر انسان سے کمی بیشی ہو جاتی ہے. پھر اسی طرح اگلا حکم جو دیا گیا وہ ہے خوش اخلاق رہنے کا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مکمل ایمان والے وہ ہیں جو اپنے اخلاق میں سب سے اچھے ہوں، اور تم میں سب سے اچھے لوگ وہ ہیں جو اپنی بیویوں کے حق میں اچھے ہوں. یعنی سب سے اچھے انسان کی پہچان کیا بتائی گئی،
کہ جو بیوی کے لیے سب سے اچھا ہو. اور اس میں آپ دیکھیے کہ انسان عموماً باہر والوں کے ساتھ تو بہت اچھا ہوتا ہے اپنے کام کی جگہ پر, کیونکہ اس کی مجبوری ہے, اسے اچھا رہنا ہے. اگر بزنس کرتا ہے تو اپنے بزنس کو پروموٹ کرنے کے لیے اس کو اچھا ہونا ہے. وہ ایک اگر اسمائل بھی کرتا ہے اپنے کسی کلائنٹ کو یا اپنے کسی گاہک کو, تو ظاہر ہے کہ اس کا اس میں مفاد ہوتا ہے. لیکن عموماً لوگ باہر سے مسکراتے ہوئے آتے ہیں اور گھر آتے ہی ان کی ساری اسمائل ختم ہو جاتی ہے. ان کی اسمائل بیوی کے لیے نہیں رہتی, وہاں آ کے سب ٹھپ ہو جاتا ہے. تو ایسے موقع پر کیا بتایا گیا کہ نہیں, اخلاق وہ نہیں جو تم گھر سے باہر دکھا کے آئے ہو, اخلاق وہ ہے جو تمہارا گھر کے اندر ہوگا. اور سب سے اچھے انسان کی پہچان یہ نہیں بتائے گی کہ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ کیسا ہے یا وہ اپنے اور رشتہ داروں کے ساتھ کیسا ہے, یہ دیکھا جائے گا. یعنی کسی بھی انسان کے اچھا ہونے کے لیے یہ دیکھا جائے گا کہ وہ اپنی بیوی کے لیے کیسا ہے. کیونکہ یہ وہ مقام ہے کہ جہاں انسان آ کر سارا غصہ نکالتا ہے یا سارے روب جھاڑتا ہے یا سب کچھ کہنے کا حق رکھتا ہے. اور خصوصاً ہمارے معاشرے میں یہ چیز بہت عام ہے کہ بیوی کو تو جو جی چاہے کہہ لو, لیکن نہیں, اجازت نہیں. قیامت کے دن جب اخلاق تولا جائے گا تو دیکھا جائے گا کہ بیوی کے ساتھ کتنا اخلاق برتا تھا, وہاں کتنا صبر سے کام لیا تھا. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں گڑیوں سے کھیلتی تھی, میری سہیلیاں بھی میرے ساتھ کھیلتی تھیں. جب آپ تشریف لاتے تو سب ادھر ادھر چھپ جاتی, آپ ڈھونڈ ڈھونڈ کر ایک ایک کو میرے پاس بھیجتے کہ میرے ساتھ کھیلیں. اب آپ دیکھیں گے ہمارے ہاں اس بات کا کہاں کہ شوہر اس بات کا خیال رکھے کہ بیوی کی ہابیز کیا ہیں, وہ اس کو کیا کھیل پسند ہے. اور اگر اس کو اپنی دوستوں کے ساتھ کھیلنا پسند ہے تو وہ شوہر کے آنے کے بعد بھی کھیل سکتی ہے. عموماً تو ایسا گھر ہوتا ہے کہ جس میں آتے ہی سب طرف دہشت پھیل جاتی ہے, ایک دفتر کا ماحول قائم ہو جاتا ہے کہ کوئی اونچی آواز سے بات نہ کرے یا کوئی کھیل کود بند, جو گھر میں ہے سب چلے جائیں, بس سب, کسی اور کی کوئی گنجائش نہیں. لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل کیا ہے اس موقع پر. پھر اسی طرح یہ ہے کہ پوری فراخ دلی کے ساتھ بیوی پر خرچ کرنا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک دینار وہ ہے جو تم خدا کی راہ میں خرچ کرتے ہو, ایک وہ ہے جو تم کسی غلام کو آزاد کرنے میں خرچ کرتے ہو, ایک وہ جو تم کسی فقیر کو صدقے میں خرچ کرتے ہو, ایک وہ جو تم اپنے گھر والوں پہ خرچ کرتے ہو. ان میں سب سے زیادہ اجر اور ثواب اس پیسے کے خرچ کرنے کا ہے جو تم نے اپنے گھر والوں پہ خرچ کیا. عموماً لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جیسے گھر والوں پہ خرچ کرنا تو کیا یہ تو ایک چٹی ہے, یہ تو ایک مصیبت ہے. نہیں, اس پر بھی اجر و ثواب ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وہ لقمہ جو اپنی بیوی کو کھلاتے ہو, اپنی بیوی کے منہ میں ڈالتے ہو, وہ بھی تمہارے لیے صدقہ لکھا جاتا ہے. اور پھر آخری چیز یہ کہ شوہر کی ذمہ داری ہے کہ بیوی کی تعلیم و تربیت اور اس کے بیوی اور بچوں سب کی تعلیم و تربیت کا خیال رکھے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, یا ایہا الذین آمنوا قو انفسکم و اہلیکم نارا, اے لوگو جو ایمان لائے ہو اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو آگ سے بچاؤ. یعنی وہ بھی انہی کی ذمہ داری ہے. اس میں شوہر سے بیوی کی نسبت زیادہ پوچھا جائے گا. اس کا مطلب نہیں کہ بیوی سے نہیں پوچھا جائے گا, ہر شخص ذمہ دار ہے, لیکن بہرحال مرد کی ذمہ داری اس میں زیادہ اہم ہے کہ وہ ان کی تعلیم تربیت اور ان کی تمام ضروریات کا خیال رکھے. اب آپ دیکھیے کہ جب تک دونوں فریق اپنی ذمہ داریاں نہیں نبھائیں تو صرف ایک کے کرنے سے کچھ نہیں ہوتا. اس لیے اب کچھ ذمہ داریاں بیوی پر عائد ہوتی ہیں. وہ کون سی ہیں؟ شوہر کی اطاعت. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, فالصالحات قانتات, نیک عورتیں یا نیک بیویاں شوہر کی اطاعت گزار ہوتی ہیں. یعنی ازدواجی زندگی میں عورت پر جو بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے وہ اپنے شوہر کے ساتھ کوآپریٹ کرنے کی, اس کی بات ماننے کی. ہاں, یہ ایک عام پرنسپل دیا گیا کہ جو بات ناجائز ہوگی وہ نہیں مانی جائے گی, لیکن جائز باتوں میں اس کی رائے کو مد نظر رکھا جائے گا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ اسلام ایک گھر کے اندر ایک ڈکٹیٹرشپ قائم کرنا چاہتا ہے. ہمیں یہاں تک ملتا ہے کہ دودھ پلانے کا معاملہ بھی باہم مشورے سے طے کرو, اگر طلاق بھی ہو گئی تو بعد میں بھی مشورہ کرو. اور عمومی اصول کیا, امرہم شورا بینہم, کہ ان کے آپس کے معاملات مشورے سے طے پاتے ہیں. لیکن جو اطاعت کا حکم ہے اس میں بہت سے معاملات ایسے آتے ہیں, پرسنل ریلیشن شپ کے آتے ہیں, اور بہت سی چیزیں آتی ہیں کہ جس میں بعض اوقات عورت کا موڈ نہیں یا اس کی مرضی نہیں, تو ایسے میں بھی اسے شوہر کے ساتھ کوآپریٹ کرنا چاہیے. اصل میں حکم یہ اللہ کی طرف سے آ رہا ہے, جس نے مرد کو بھی بنایا اور عورت کو بھی بنایا وہ زیادہ بہتر جانتا ہے کہ کس کی ضرورت کیا ہے اور کس کی نفسیات کیا ہے. پھر اسی طرح دوسرا حکم جو دیا گیا عورت کو وہ ہے کہ وہ اپنی عزت و عصمت, اپنی آبرو کی حفاظت کرے اور شوہر کی وفادار رہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب عورت پانچ وقت کی نماز پڑھے, اپنی عزت کی حفاظت کرے, اپنے شوہر کی فرما بردار رہے, تو جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے.
پھر اسی طرح خاص طور پر گھر سے باہر جانے کے لیے شوہر کی اجازت ضروری ہے، یعنی اطاعت میں خصوصی اطاعت یہ کہ جب شوہر کو گھر سے بیوی کا جانا پسند نہیں ہو تو وہ گھر سے نہیں نکلے۔ کیوں، اس کی اتنی اہمیت کیوں ہے؟ اس لیے کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ شوہر کام کر کے سارے دن کا تھکا ہارا واپس لوٹتا ہے، اس کا جی چاہتا ہے کہ گھر میں رونق ہو، بیوی موجود ہو، اس کا تقاضا ناجائز نہیں ہے، اس لیے کہ گھر اللہ نے سکون کے لیے بنایا ہے۔ لیکن بیوی کا اصرار یہ ہو کہ ٹھیک ہے تم سارے دن کے بعد آئے تو اب میرا ٹائم ہے، مجھے باہر واک کے لیے نکلنا ہے یا کسی اور کام کے لیے، تم بیٹھو گھر میں اور میں جا رہی ہوں، نہیں، ایسے موقع پر دونوں کو ایک دوسرے سے تعاون کرنا چاہیے، کیونکہ جب تک ایک دوسرے سے کوآپریٹ نہیں کریں گے گھریلو زندگی خوشگوار نہیں ہو سکتی۔ تو اس میں بیوی کو اپنی جو مصروفیات ہیں یا اپنی جو ریسپانسبلٹیز گھر کے باہر کی ہیں یا کوئی اور ایسے کام ہیں، وہ شوہر کی مشورے اور اس کے تعاون کے ساتھ طے کر لینے چاہیے، اور ایک دوسرے سے کھلے دل سے ڈسکس کر لینا چاہیے کہ کون سی چیز ایک دوسرے کے لیے سوٹیبل ہے اور کون سی نہیں ہے، بجائے اس کے کہ روز گھر میں ایک دوسرے کے ساتھ جھڑپ ہو، ہنگامہ ہو، زیادتی ہو، تو اپنے ٹائم کو اس طرح مینج کر لیا جائے کہ ایک دوسرے کے حقوق پر زد نہ پڑے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خدا پہ ایمان رکھنے والی عورت کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنے شوہر کے گھر میں کسی ایسے کو آنے دے جس کا آنا شوہر کو پسند نہ ہو، اور گھر سے ایسی صورت میں نکلے جبکہ اس کے شوہر کو پسند نہ ہو۔ عورت شوہر کے معاملے میں کسی دوسرے کی بات نہیں مانے، حتیٰ کہ ماں باپ کی بھی نہیں۔ شادی سے پہلے لڑکی کو اپنے پیرنٹس کی بات ماننی ہوتی، لیکن شادی کے بعد شوہر جو ہے وہ پیرنٹس سے آگے آ جاتا ہے۔ اب اسے بہت سے معاملات ایسے ہوتے ہیں، عموماً آپ دیکھیے ہمارے یہاں رشتے داروں میں آپس میں تعلقات میں ناچاکیاں کیوں ہوتی ہیں، جھگڑے کیوں ہوتے ہیں، خصوصاً شادی کے بعد۔ پیرنٹس چاہتے ہیں لڑکی ان کی مرضی کے مطابق سب کام کرے، شوہر چاہتا ہے لڑکی ان کی مرضی کے مطابق کام کرے۔ بعض وقت یہ دیکھا گیا کہ اگر شوہر کسی اور علاقے میں جانا چاہتا ہے تو پیرنٹس لڑکی کو نہیں جانے دینا چاہتے یا روکنا چاہتے ہیں کہ نہیں، پھر یہ ہم سے دور ہو جائے گی، اور اسی قسم کے بہت سے مطالبے۔ ایسی چیزیں عموماً تعلقات کو خراب کر دیتی۔ شادی کے بعد لڑکی کا گھر اس کے شوہر کا گھر ہے، اور اسے اس کی پرائرٹیز کو دیکھنا چاہیے، نہ کہ پچھلے گھر کی، کیونکہ پچھلے گھر سے اس کا تعلق ایک رشتے کا تو ہے لیکن عملی طور پر اب اس کا گھر دوسرا گھر ہے، اس لیے وہاں کی خوشی اور وہاں کی ذمہ داریاں اس کے لیے زیادہ اہم ہیں۔ پھر اسی طرح یہ کہ شوہر سے محبت کا اظہار کرنا چاہیے۔ بعض اوقات ہم سمجھتے کہ ٹھیک ہے اسے پتا تو ہے ہم محبت کرتے ہیں اسی لیے تو رہ رہے ہیں، نہیں، بعض اوقات بول کر زبان سے اظہار کرنا ضروری ہوتا ہے، اگرچہ کچھ لوگ اس میں بہت بخیل ہوتے ہیں اور اپنے جذبات کا اظہار نہیں کر پاتے، یا بعض لوگوں کے لیے جذبات کا اظہار بہت مشکل کام ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اس میں کوشش کرتے رہنا چاہیے، کیونکہ یہ خوشگوار زندگی کے لیے ضروری ہے۔ اور شوہر کا احسان ماننا چاہیے، کیونکہ بعض اوقات وہ اتنا کچھ کرتے ہیں ہمارے لیے اور ہمارا موڈ سیدھا ہوتا ہی نہیں، اور ہم ہر چیز کو نیگیٹولی لے کر ہر کیے کرائے کو کہتے ہیں کچھ نہیں کیا، کچھ نہیں ملا، کیا قسمت پھوٹ گئی یہاں آ کر، اور اس طرح کی باتیں، اور وہ سارے احسان بھول جاتے ہیں جو انہوں نے ہمارے ساتھ کیے ہوتے ہیں۔ اس لیے حضرت اسمہ کہتی ہیں کہ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سے گزرے، میں اپنی سہیلیوں کے ساتھ تھی، آپ نے ہمیں سلام کیا اور فرمایا تم پہ جن کا احسان ہے ان کی ناشکری سے بچو، تم میں سے ایک اپنے ماں باپ کے گھر دنوں تک بن بیاہی بیٹھی رہتی ہے، پھر اللہ اس کو شوہر دیتا ہے، پھر اولاد دیتا ہے، سارے احسانات کے باوجود اگر کسی بات پہ شوہر سے ناراض ہوتی ہے تو کہہ اٹھتی ہے میں نے تو کبھی تمہارے سے کوئی بھلائی دیکھی نہیں۔ یعنی یہ ایک عام جملہ ہوتا ہے ناشکری کا، اس گھر میں مجھے تو کوئی خوشی نہیں ملی، ایسے جملے بولنے سے پرہیز کرنا چاہیے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس عورت کی طرف نظر اٹھا کے نہیں دیکھے گا جو شوہر کی ناشکری ہوگی، حالانکہ عورت کسی وقت اپنے شوہر سے بے نیاز نہیں ہو سکتی۔ یعنی بعض اوقات ہم گھر میں ہوتے ہیں نا تو ہم چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ناراض ہوتے ہیں اور اتنا بوجھ محسوس کرتے ہیں، کیا میری زندگی قید ہو گئی، کیا جنجال ہے، اور اس طرح کی باتیں۔ لیکن اگر دیکھا جائے تو شادی سے پہلے کتنا انتظار ہوتا ہے کہ شادی ہو، جلدی اس گھر سے نکلے، کیا جنجال ہے، ماں باپ نے باندھا ہوا ہے، یہاں نہ جاؤ، وہ نہ کرو، وہ نہ کرو، جب وہاں پہنچتے تو کہتے ہیں یہ کیا ہے، اب کچھ اور کریں۔ تو زندگی تو مختلف ذمہ داریوں کو نبھانے کا نام ہے، اصل خوشی اور آزادی تو آخرت میں ہے۔ اس لیے اس معاملے میں انسان جس طرح اپنی سوچ بنائے گا ویسا ہی اس کے لیے کام آسان ہو جائے گا، اور خصوصی طور پر اس میں جو احسانات ہیں ان کا اظہار کرتے رہنا چاہیے، اور
ناشکری کے جملے نہیں بولنے چاہیے، کیونکہ اس سے دوسرے کا دل ٹوٹ جاتا ہے. اب دیکھیں ایک شخص آپ کے لیے بہت کچھ کرتا ہے اور آپ اسے یہ کہہ کے ناراض کر دیں کہ مجھے تو یہاں کچھ ملا ہی نہیں، میں تو کچھ پایا ہی نہیں، تو آپ دیکھیے کہ اس کا مطلب ہے کہ جو کچھ اس نے محنت کی، جو کچھ اس نے کوشش کی، آپ نے اس کو نل کر دیا. تو یہ انسانیت کے بھی خلاف ہے، ایسی چیزوں سے پرہیز کرنا ضروری ہے. اور پھر یہ کہ شوہر کے گھر کی، بچوں کی، ان سب چیزوں کی حفاظت بھی عورت کی ذمہ داری ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اچھی عورت کی خوبیاں بیان کرتے ہوئے فرمایا، مومن کے لیے خوف خدا کے بعد سب سے زیادہ مفید اور باعث خیر نعمت، سب سے اچھی نعمت نیک بیوی ہے، کہ جب وہ اسے کسی کام کو کہے تو خوشی سے کرے، جب اس کی طرف دیکھے تو اس کو خوش کر دے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کثرت سے اسمائل کرنا چاہیے شوہر کے لیے، کیونکہ عموماً عورتیں سمجھتی ہیں کہ ذرا موڈ بنا کے رکھیں گے زیادہ اہمیت بنے گی، اور وہ اس کے بھروسے پہ قسم کھا بیٹھے تو اس کی قسم پوری کر دے، جب وہ کہیں چلا جائے تو اس کے پیچھے اپنی عزت و آبرو کی حفاظت کرے، اور شوہر کے مال اور اسباب کی نگرانی میں اس کی خیرخواہ اور وفادار رہے. اور آخری بات یہ کہ صفائی، سلیقہ، آرائش، زبائش، یہ سب چیزیں اگر شوہر کی نیت سے کی جائیں تو اس میں اجر ہی اجر ہے. اور عموماً ہم کیا کرتے ہیں، جب گھر میں ہوتے ہیں تو جو کپڑے ہوئے، جیسا تیسا، گندے بندے، بال جیسے ورزی، الجھے ہوئے، لیکن جو ہی باہر جانے لگتے ہیں تو دوسروں کے لیے ہم خوب سج بن جاتے ہیں، خوب تیار ہو جاتے ہیں. حالانکہ ضرورت اس بات کی ہے کہ انسان اپنے گھر والوں کا حق پہلے سمجھے، ان کی خوشی کا خیال زیادہ رکھے، ان کو نمبر ون پرائرٹی پر رکھے، اور اس کے بعد باہر کے لوگ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اچھے عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.